فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. وقوله سبحانه: وتوكل على الحي الذي لا يموت. أحسنت بارك الله فيك. الله رب العزت اپنی توحید کا سچا فہم عطا فرما دے، اور یہ پڑھنا اور پڑھانا ہم سب کے لیے نجات کا ذریعہ بنا دے، کیونکہ توحید ہی در حقیقت نجات کی اساس ہے. اسی عقیدے پر ہمارا خاتمہ ہو، اور اسی عقیدے پر ہماری زندگی کے شب و روز گزر جائیں. نبی علیہ السلام کا ارشاد گرامی صحیح مسلم میں: من مات وهو يعلم انه لا اله الا الله دخل الجنہ. جس شخص کی موت اس طرح ہے کہ اسے موت سے قبل علم ہو لا الہ الا اللہ کا، وہ یقیناً جنت میں داخل ہوگا. اس کا معنی یہ کہ اس کلمے کا تلفظ کافی نہیں ہے، زبان کا نطق کافی نہیں ہے، جب تک پورا علم نہ ہو تمام تقاضوں کے ساتھ. تو یہ علم ہی آپ کی طرف منتقل کیا جا رہا ہے. اللہ رب العزت قبول فرما لے اور اپنی توحید کا ایک صحیح اور کامل فہم ہمیں عطا فرما دے، جو ہم سب کے لیے نجات کا ذریعہ بن جائے. شیخ الاسلام نے جو بات پچھلے صفحات میں کی ہے وہ یہ ہے کہ جو توحید کا ذکر ہے اسماء و صفات کے حوالے سے، اس کا ایک قاعدہ نفی اور اثبات کا ہے. نفی اور اثبات، جس کا معنی یہ ہے کہ جو صفات نقص ہیں جن میں کوئی عیب ظاہر ہوتا ہے نظر آتا ہے، ان سے اللہ رب العزت پاک ہے، مبرہ اور منزہ ہے. نقص کی کوئی صفت اس کی خوبی نہیں ہے، وہ ذات کمال ہے، اور اس کی ہر صفت، ہر نام، ہر کام کمال کا ہے. تو پیچھے دو مثالیں دی تھیں، ایک سورہ اخلاص کی اور دوسری آیت الکرسی کی. سورہ اخلاص قرآن پاک کی وہ سورت جس کو محبت سے پڑھنے والے کے لیے آپ نے جنت کی بشارت دی تھی، اور اللہ کی محبت کا اظہار فرمایا تھا. وہ سورت بھی اسی قاعدے کی روشنی میں نفی اور اثبات پر مشتمل ہے. اور آیت الکرسی جو قرآن پاک کی سب سے بڑی آیت، جو ہمیشہ اللہ تعالیٰ کے عرش کے پاس اس کی تقدیس میں مصروف ہے، اور یہ ایک عظیم علم اللہ نے ہمیں عطا فرمایا ہے، اس میں بھی خالق کائنات کی بہت سی صفات ہیں، اور کچھ صفات نفی کے اسلوب میں ہیں، اور کچھ صفات اثبات کے اسلوب میں. کچھ صفات ایسی ہیں جو صفات نقص قرار پاتی ہیں، جو اللہ کے شایان شان نہیں ہیں، وہ صفات نفی ہیں. اور کچھ صفات ایسی ہیں جو اللہ کے شایان شان ہیں، وہ کمال جو ہے وہ انداز سے اللہ رب العزت کی صفات قرار پاتی ہیں، اور اللہ ان کا مستحق ہے. کچھ مثالیں اور دی ہیں، دو مثالیں ہیں. اللہ رب العزت کی معرفت: هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء علیم. یہ چار صفات اللہ تعالیٰ کی مذکور ہیں، اور ہر دو صفتیں جو ہیں وہ ایک مخصوص معنی پر ہیں. جو پہلی دو صفات ہیں اول و آخر، ان دو صفات میں اللہ رب العزت کا احاطہ ہے پورے زمانے کا، وہ اول ہے اور آخر ہے. ایسا اول جس سے قبل کوئی شے نہیں تھی، اور آخر ایسا آخر جس کے بعد کوئی شے نہ ہوگی.
معنی ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا. یہ احاطہ زمانی ہے کہ پورے زمانے پر خالق کائنات کا احاطہ ہے. ایسا اول ہے جس سے قبل کوئی شے نہ تھی اور ایسا آخر ہے جس کے بعد کوئی شے نہ ہوگی. ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا. تو یہ اول و آخر ان دو صفات میں اللہ تعالیٰ کی اولیت اور آخریت کا ذکر ہے کہ اولیت ایسی ہے کہ اس سے قبل کچھ نہ تھا اور آخریت ایسی ہے کہ اس کے بعد کچھ نہ ہوگا. اور یہی صفات اللہ کے شایان شان ہیں. متکلمین نے ایک اصطلاح ایجاد کی ہے القدیم کی کہ اللہ قدیم ہے, لیکن قدیم میں اولیت کا اظہار نہیں ہو رہا. قدیم کہتے ہیں پرانی شے کو جس کے مقابلے میں جدید ہے. قدیم اور جدید, قدیم پرانی شے اور جدید نئی شے. تو قدیم میں اولیت کا اظہار نہیں ہو رہا بلکہ الاول یہ وہ صفت ہے جس میں اولیت کا اظہار ہے. اور خود نبی علیہ السلام نے یہ معنی کیا تھا الاول کا کہ لیس قبلہ شے, وہ ایسا اول ہے جس سے قبل کوئی شے نہ تھی. والآخر, اور ایسا آخر ہے کہ لیس بعدہ شے, اس کے بعد کوئی شے نہیں ہوگی. اور اگلی دو صفات الظاہر والباطن, اللہ تعالیٰ الظاہر ہے اور الباطن ہے. اس کا معنی بھی نبی علیہ السلام سے ثابت ہے. الظاہر وہ ظاہر ہے, لیس فوقہ شے, اس سے اوپر کوئی شے نہیں, وہ سب سے اوپر ہے. اور الباطن ایسا باطن ہے, لیس دونہ شے, اس سے نیچے کوئی شے نہیں. اس کا معنی یہ کہ باعتبار مکان کے, باعتبار جگہ کے بھی اللہ تعالیٰ نے پوری کائنات کو گھیرا ہوا ہے. دو پہلی صفات جو ہیں وہ احاطہ زمانی کہ وہ اول و آخر ہے, اور جو دوسری دو صفات ہیں یہ احاطہ مکانی کہ وہ ظاہر ہے جس سے اوپر کچھ ہے نہیں ہے, اور ایسا باطن ہے جو ہر مخلوق سے اتنا قریب ہے کہ اس مخلوق سے بھی زیادہ قریب ہے. یعنی ہم اپنے آپ سے اتنا قریب نہیں ہیں جتنا اللہ ہم سے قریب ہے, اور پوری مخلوق اوپر کی نیچے کی. تو اللہ تعالیٰ نے پورے زمانے کا اور پورے مکان کا, یعنی دنیا میں زمان اور مکان دو چیزیں ہیں, تو پورے زمان کا احاطہ کیے ہوئے اور پورے مکان کا بھی احاطہ کیا ہوا ہے. وہ بکل شے علیم, اور اللہ رب العزت ہر شے کو جاننے والا ہے, ہر چیز کو, وہ اوپر ہو نیچے ہو, ظاہر ہو باطن ہو, ہر شے کو اللہ تعالیٰ جاننے والا ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ کی کچھ صفات جن کا تعارف شیخ الاسلام نے پیش کیا, جس میں اس بات کا رنگ ہے کہ اللہ تعالیٰ اول ہے, اللہ تعالیٰ آخر ہے, اللہ تعالیٰ ظاہر ہے, اللہ تعالیٰ الباطن ہے, اور اللہ علیم ہے. ایسا علیم جس کا علم ہر شے کو گھیرے ہوئے ہے اور ہر شے کا احاطہ کیے ہوئے ہے. آگے جو آیت کریمہ بقولہ سبحانہ وتعالی وتوکل علی الحی الذی لا یموت, اور توکل کرو اس ذات پر جو الحی ہے. الحی کا معنی زندہ, الحی کا معنی زندہ, الذی لا یموت, جو مرے گا نہیں, جس کو موت نہیں آئے گی. الحی الذی لا یموت, اس ذات پر توکل کرو جو الحی ہے, ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا, اور کبھی اس ذات پر فنا نہیں آئے گا, کبھی اس ذات پر موت نہیں آئے گی. یہ اللہ تعالیٰ کی حیات ہے. ایسا زندہ ہے کہ اس سے قبل کوئی شے نہیں تھی, عدم بھی نہیں تھا. یہ نہیں کہ وہ عدم سے وجود میں آیا, ہمیشہ سے ہے. برعکس ہمارے, ہم پہلے نہیں تھے, پہلے ہم معدوم تھے, بعد میں پیدا کیے گئے. تو ہماری حیات ایسی ہے کہ عدم اس سے پہلے موجود تھا, عدم, کچھ بھی نہیں تھے, پھر پیدا ہوئے,
اور پھر ایک وقت آئے گا بہت آ جائے گی. بل جن والن سو یموتون, نبی علیہ السلام کا فرمان, سارے جن اور سارے انسان مر جائیں گے. دوام اور بقا اللہ رب العزت کے لیے ہے. تو اس ذات پر توکل کرو جو ہمیشہ زندہ ہے اور زندہ رہے گا, اور کبھی اس کو فنا نہیں آئے گا اور کبھی اس کو موت نہیں آئے گی. الحی, تو یہ ان صفت نفین میں اس بات ہے, الحی میں اس بات ہے کہ اللہ تعالیٰ الحی ہے, زندہ ہے.